बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वसीम मलिक साहब के साथ ज़ुल्करनैन इकबाल एक नए वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन, बहरिया टाउन के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत थी। समाअत का मुख्तसर सा हवाला आपके सामने रखते हैं, उसके बाद फिर तफसील आपको देंगे कि आज वो समाअत समीउल्लाह कलीमुल्लाह का शिकार हो गई, कैसे वो आगे चल के आपको बताते हैं। इसके अलावा सस्ते और फौरी इंसाफ के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ऐसा मुतहरिक हुई है कि खुदा की पनाह। तफसीलात आपसे शेयर करेंगे, आप सुन के आपको समझ नहीं आएगा इसके ऊपर हंसना है या इसके ऊपर रोना है या करना क्या है, आप भी सर पकड़ के बैठ जाएंगे कि इतना सस्ता और फौरी इंसाफ सुप्रीम कोर्ट कैसे किसी को दे सकती है, और वो भी जनरली सबके लिए खोल दिया है। वो फैज़ान ऐसा फैज़ खोला है कि जनाब हर बंदा उससे मुस्तफ़ीद होगा। इतना तो दरबारों से फैज़ नहीं मिलता जितना इस वक्त दरबार आलिया सुप्रीम कोर्ट से मिलना है। वो तफसील आपके सामने रखता हूँ। इसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी हिकमत अमली में कुछ लाई है तब्दीली, वो क्या है वो भी आपके सामने रखते हैं। पहले आते हैं बहरिया टाउन वाली खबर पे। वसीम साहब, हुआ ये कि आज याहिया अफरीदी साहब ने कल कॉज लिस्ट जारी की कि आज उनकी सरबराही में तीनों की बेंच ने समाअत करनी है, और आज जब समाअत शुरू हुई तो याहिया अफरीदी साहब की जानिब से कहा गया कि वो मुनासिब होगा कि वो पहले वाला बेंच इसको सुने। अच्छा, पहले वाला बेंच 3 रुकनी आपने बनाना था, वो 2 रुकनी बेंच था, तो खुद आप केस से करनी कतरा के भाई आप पहले ही आज अपने पास फिक्स ना करते, आप अमीनुद्दीन खान साहब के बेंच में फिक्स कर देते। अमीनुद्दीन खान साहब का बायदा भी इस वक्त बेंच है 2 मेंबर, वो 3 मेंबर ने अगर सुनना था तो 11:30 बजे अपना एक तीसरा मेंबर उनको दे देते, वो तीनों के बेंच स्पेशल बेंच बन जाता, वो सुन लेता है इस केस को। जो रूटीन में ऐसे होता है कुछ ऐसी, इसके लिए कोई अलग से कोई उन्होंने पूरा कानून ही तब्दील करना था या कोई गैर ज़रूरी चीज़ नहीं होनी थी ये? नहीं, मैं आपको देखिए, आप बड़ी टेक्निकल उस बहस में पढ़ रहे हैं। टेक्निकल तो नहीं, लेकिन आप एक एकेडमिक बहस में पढ़ रहे हैं। आसान सी तशरीह जो आप करना चाहते हैं वो मैं कर देता हूँ, जो आप नहीं कर पा रहे। अच्छा। मौसूफ एक मरतबा फिर पतली गली से निकले हैं, ये कोई पहली मरतबा नहीं हो रहा। हाँ। अगर मेरे ख्याल में मैं लिस्ट निकालूं, जब से मुझे नहीं पता, मैं हाई कोर्ट में जब वो थे चीफ जस्टिस थे या उससे पहले जज थे, लेकिन जब से वो सुप्रीम कोर्ट आए हैं, यानी आप कोई भी अहम तरीन मुकदमा उठा के देख लें, हमेशा वो पतली गली से निकले हैं। आज एक मरतबा फिर उन्होंने अपनी रिवायत बरकरार रखी है। अच्छा, मुझे एक चीज़ का जवाब चाहिए। देखिए, ये जो बहरिया टाउन केस है नाज़रीन, ये वही केस है जिसमें नैब की जानिब से जायदाद नीलाम की गई थी। 6 प्रॉपर्टीज़ थी कुल, और उनमें से गालिबन अभी तक 1 नीलाम हुई है, 2 का अप्रूवल पेंडिंग है, और 3 की नीलामी ही उन्होंने मुलतवी कर दी थी। और उसमें वो किसने ख़रीदी और वो कौन सी शख्सियत थी, बहरहाल मैं नाम नहीं लेना चाहता, आप सब लोग जानते हैं। और फिर वीडियो में बता भी चुके हैं। हाँ, और फिर जिस तरह से हमने देखा कि वो जो नीलामी का एक पूरा तरीकाकार दिया गया था। अच्छा, इसको जोड़ा जा रहा है इमरान खान के केस से। बहरहाल जो बहरिया टाउन है वो उस नीलामियों के खिलाफ जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्मनामा था जिसमें इजाज़त दी गई थी, उसकी अपील सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लेके आया है। इसकी एक समाअत पहले हो चुकी है। अच्छा, इसको ज़ुल्करनैन इकबाल साहब जोड़ा जा रहा है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साथ। कुछ लोग आज भी ये जोड़ते हैं कि इमरान खान को सज़ा सुनानी थी, 190 मिलियन पाउंड केस का मामला था, उस मामले पे बहरिया टाउन के मलिक रियाज को ग्रिल किया जा रहा था या उनकी आर्म ट्विस्टिंग की जा रही थी। चलें, उस वक्त तो ये बात समझ आती थी जब ये केस अंडर ट्रायल था और काजी फ़ायज़ साहब ने बहरिया टाउन अमल दरामद केस में ही इस मामले को उठा लिया था, और तब भी मलिक रियाज साहब के ऊपर बुरा वक्त था। अब आप ये वाकई समझते हैं? मुझे ये बताएं ज़रा, ये केस है कौन सा? मतलब जो जायदादों की नीलामी हुई है, ये किस कॉन्टेक्स्ट में हुई है? इसका पस मंज़र थोड़ा बताएं ताकि पता तो चले कि क्या वाकई ही इमरान खान है या फिर ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मुतसिल पीछे एक ऐवान सदर है। कहीं इस फैसले से वहाँ तो कोई हलचल नहीं मचेगी? देखिए, मैं कोशिश करता हूँ 1-2 मिनट के अंदर कंक्लूड करूँ इस चीज़ को। तफसीली वीडियो इस पर मेरे चैनल पे आप देखें तो मौजूद है। हुआ ये वसीम साहब, इनिशियली तो ये इमरान खान की ही आर्म ट्विस्टिंग के लिए था कि इनिशियली गवाही उनसे इमरान खान के खिलाफ लेनी थी, लेकिन पाकिस्तान में आपको पता हालात बदलते रहते हैं। अब मलिक रियाज साहब आके अगर इमरान खान के खिलाफ गवाही दें, अभी भी आ जाएँ, दे दें, वो इश्तिहारी हैं, पेश हो जाएँ और कहें कि जनाब इमरान खान ने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया, इमरान खान ने रिश्वत ली, इमरान खान ने ये किया, इमरान खान ने वो किया, मेरे से ज़मीन भी ली, ऐसे भी किया वैसे भी किया, इन तमाम जराइम के ऊपर इमरान खान को सज़ा मिल चुकी है। सही मिली गलत मिली वो एक डिफरेंट बहस है, उसके ऊपर हम अभी नहीं जाते। बगैर मलिक रियाज की वादा माफ़ी के मैक्सिमम सज़ा मिली है जो जज दे सकता था। एग्जैक्टली, वो इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल पे भी मिल गई, माली फ़ायदा हासिल करने पे भी मिल गई, सब चीज़ों पे मिल चुकी है। तो इमरान खान को दोबारा सज़ा तो नहीं दे सकते ना, उसका असर नो ट्रायल हो सकता है। ट्रायल होगा तो पहली सज़ा कलदम करनी पड़ेगी आपको खुद ही। लिहाजा इमरान खान का मैटर हो गया क्लोज। ये जो नीलामी हुई थी, ये हुई थी सर 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन के केस में। मलिक रियाज, जैन मलिक
اور یہ جو ہیں آپ کے آصف زرداری صاحب, یہ 5 مقدمات میں شریک ملزم ہیں آپ جعلی اکاؤنٹس کیس. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو نیب کی یہ بحریہ ٹاؤن کی جائیدادیں نیلام ہو رہی ہیں اور یہ جو سارا کیس سپریم کورٹ میں ہے, یہ اس فیک اکاؤنٹ کیس کا معاملہ ہے جس میں آصف علی زرداری صاحب غالباً مرکزی ملزم تھے اور ملک ریاض صاحب اور ان کے جو صاحبزادے ہیں وہ شریک ملزم تھے. یہ بھی مرکزی ملزمان میں تھے. اچھا, یہ دونوں بھی مرکزی. اچھا, ان میں نہ صرف ملک ریاض صاحب بلکہ میں کیس بتا دیتا ہوں. ایک 8 ارب روپے کی مسکوک ٹرانزیکشنز کا کیس ہے, ٹھیک ہے. اس کیس میں ایک کیریکٹر ہے مشتاق صاحب. چینی والا نہیں, چینی والے اور تھے, یہ کراچی والے ہیں. مشتاق صاحب ناظرین یہ صاحب تھے جن کو آصف زرداری صاحب جب صدر بنے 2008 میں, انہوں نے اسٹینوگرافر بھرتی کیا تھا اپنے ساتھ, ٹھیک ہے. ایوان صدر کے اسٹینوگرافر تھے بیسیکلی. وہ GIT رپورٹ کے مطابق جو بشیر میمن صاحب کی سربراہی میں بنی تھی, جو آج کل مسلم لیگ نون سندھ کے صدر ہیں, اس وقت DGFI تھے. انہوں نے 2018 کی بات غالباً آپ کر رہے ہیں. ہاں جی, انہوں نے یہ GIT رپورٹ میں کہا تھا مشتاق صاحب ایوان صدر میں اپوائنٹ ہوئے تھے ایز اے اسٹینوگرافر, اور انہوں نے صدر پاکستان کے ساتھ آصف زرداری صاحب کے ساتھ 100 سے زائد بیرون ملک کے دورے بھی کیے تھے. چلیں ٹھیک ہے, اسٹینو کی وہاں ضرورت پڑ جاتی ہے آپ کو, آپ نے دورہ کروا دیا, اپنے ساتھ کچھ چیز ٹائپ کروانی تھی. صرف یہی نہیں, ان کا اور زین ملک صاحب کا ایک جوائنٹ اکاؤنٹ بھی تھا کراچی میں, بینک اکاؤنٹ, ایک اسٹینوگرافر کا بحریہ ٹاؤن کے مالکان کے ساتھ جوائنٹ اکاؤنٹ تھا. اور اس جوائنٹ اکاؤنٹ سے آصف زرداری صاحب کے لیے کلفٹن میں گھر خریدا گیا تھا, اس کی پیمنٹ اس جوائنٹ اکاؤنٹ سے ہوئی تھی, ٹھیک ہے. تو نہیں, میں یہ چاہ رہا ہوں, دیکھیے میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ نا ایک جعلی اکاؤنٹ کیس ہے, اس کی پوری ایک تعریف ہے, وہ تو ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے. سنیں, یہ 8 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز کا ایک کیس تھا. ایک کیس ہے باغ ابن قاسم, بڑا مشہور ہے کراچی میں. اس باغ کی زمین کے اوپر ایک آئیکن ٹاور بنا تھا, ملک ریاض صاحب نے وہ بنایا تھا. وہ باغ ابن قاسم کی اپروول کس طریقے سے ہوا, کنورژن اس کی کیسے ہوئی, وہ سارا معاملہ بھی اس میں بھی زرداری صاحب کی ایک مبینہ فرنٹ مین کا نام آیا تھا جو وہاں پہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں تھے. باغ ابن قاسم کا کیس بھی ان کے اوپر ایک پنک ریزیڈنسی کا ایک کیس ہے. پنک ریزیڈنسی بیسیکلی ایک کمپنی ہے, ٹھیک ہے. یہ ایک شیل کمپنی ہے, اس کے اندر بہت ساری کمپنیاں جن کو کور دینے کے لیے کمپنی بنائی گئی تھی, وہ کیس ہے. اور مطلب تقریباً 5 ریفرنسز ہیں جس میں زرداری صاحب ملزم ہیں, اور 8 کیسز میں یہ زین ملک صاحب اور ملک ریاض صاحب ملزم ہیں اس پہ, ٹھیک ہے. ان کے اندر انہوں نے کی تھی پلی بارگین میں انہوں نے اپنی یہ جائیدادیں بطور گارنٹی رکھوائی تھیں کہ ہم پیسے دیں گے, اگر پیسے نہ دیں تو آپ یہ جائیدادیں اس مالیت کی ہیں کہ آپ نیلام کر کے 8 ارب روپے آلموسٹ آپ اکٹھے کر سکتے ہیں ان میں سے. اچھا, اب ہوا یہ کہ جب یہ نیلامی کا عمل شروع ہوا, آپ آہستہ آہستہ پیچھے جا رہے ہیں, تھوڑا سا آگے. اچھا, ہوا یہ پھر کہ اصل میں مائک میرے منہ میں آنا شروع ہو گیا نا, اس وجہ سے ہوا پھر یہ کہ نیب میں ہو گئی امینڈمنٹس. پہلی امینڈمنٹ ہوئی مسلم لیگ نون کے کیسز کے حوالے سے اسپیسیفکلی, دوسری ہوئی اسپیسیفکلی زرداری صاحب کے کیسز کے حوالے سے جو کراچی ٹرانسفر ہو گئے تھے. ٹرانسفر ہونے کے علاوہ اس میں یہ تھا کہ کیونکہ زرداری صاحب میں جعلی اکاؤنٹس کیس میں ایک بندہ پکڑا جاتا تھا, اس پہ تحقیقات کھلتی تھی نا, اکاؤنٹس کی ٹرانزیکشنیں کھلتی تھی, بہت آگے بات جاتی تھی. یہ بکھیڑا مچ گیا تھا, اتنے ریفرنس بنے کہ مراد علی شاہ صاحب بھی بیچ میں آ گئے, سندھ روشن پروگرام, سندھ کلچرل فیسٹیول, بہت ساری چیزیں اس میں آ گئی تھیں. انہوں نے اس سے بچنے کے لیے جو پکڑا تھا ان سے کہتے تھے بھائی پلی بارگین کر لو, ٹھیک ہے. ان میں سے ایک ملزم ایسے تھے جو آج کل سینیٹر بھی ہیں, سلیم مانڈوی والا نہیں, وہ تو الگ سے ایک کیس میں ملزم تھے, ایک اور بھی تھے, آگے چل کے ان کا نام لیتا ہوں. تو بکھیڑوں سے بچنے کے لیے کہ بھائی اس سے پہلے کہ ہمارے باقی کٹے کھل جائیں, آپ یہیں پہ پلی بارگین کر کے معاملہ کلوز کریں تاکہ آگے انویسٹیگیشن ہی نہ ہو. پلی بارگینیں سب سے کروائی گئی پیپلز پارٹی کے مطلب باقاعدہ پلاننگ سے. اس کے بعد امینڈمنٹ یہ کر دی گئی 2023 میں آ کے کہ جناب اگر آپ درخواست دے دیں کسی بھی موقع پہ احتساب عدالت میں کہ مجھ سے پلی بارگین دباؤ ڈال کے کروائی گئی تھی, تو آپ کو آپ کے پیسے بھی واپس مل جائیں گے, آپ کا ملزم کا اسٹیٹس بحال ہو جائے گا, اور آپ ملزم کے طور پہ اپنا کیس فائٹ کریں, دوبارہ احتساب عدالت میں وہ سب کچھ جائے گا, ٹھیک ہے. سنیں. اب ہوا یہ کہ کیونکہ ملک ریاض صاحب اور ان کے معاملات ہیں اربوں روپے کے, اس لیے زین ملک صاحب نے بطور ملزم بحال ہونا ہے. انہوں نے یہی درخواست دی ہوئی ٹرائل کورٹ میں جو بھی پینڈنگ ہے کہ میری پلی بارگین ختم کریں, وہ دباؤ کا نتیجہ تھی, میرا بطور ملزم کیس بحال کریں. ان کے کیس تو احتساب عدالت میں چلیں گے. باقی جتنے چھوٹے تھے باقی لوگ تھے, وہ کو 5 کروڑ کو 10 کروڑ کو 20 کروڑ کو 25 کروڑ, وہ 50 کروڑ کی حد اس لیے رکھی گئی تھی کہ جناب اس سے نیچے ان ساروں کے پیسے بھی واپس ہو جائیں گے جو انہوں نے نیب کو دیے ہوئے ہیں, اور یہ ان کے کیس بھی نیب کے ایمبٹ سے باہر نکل جائیں گے. نہیں, میرا ایک سوال ہے, آپ بہت ٹیکنیکل اس ڈیٹیل میں چلے گئے ہیں, میرا سادہ سا سوال ہے. اس میں آصف علی زرداری صاحب کے خلاف جو احتساب عدالتوں میں ریفرنسز چل رہے تھے وہ انہی فیک اکاؤنٹ کیس کے حوالے سے بھی تھے. وہ ٹرانسفر ہوئے کراچی بینکنگ کورٹ میں. مئی 2024 میں پریزیڈنشل استثناء جو ہے وہ لیا گیا,
آصف علی زرداری صاحب اس وقت پریزیڈینشیل امیونٹی پہ ہیں. ہاں اس کیس میں فریال تالپور صاحبہ اور بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی ہیں. بلاول صاحب کا بھی کچھ کیسوں میں نام تھا لیکن وہ کافی حد تک کلیئر ہے. فریال تالپور صاحبہ, فریال تالپور صاحبہ کا ایک کیس کے اندر نام ہے ان کا بھی, 1 یا 2 کیسوں میں ان کا نام ہے. یعنی سوال میرا پھر سن لیں کہ اگر چیف جسٹس یحییٰ آفریدی, میں سن لیں, میں آپ کی بات کو سمجھ گیا, میں کٹ شارٹ اس کو کرتا ہوں. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان امین الدین صاحب کے پاس اب کیس لگے گا, وہ یہ ڈائریکشن ایشو کرتی ہے احتساب عدالت کو کہ آپ 9 مئی کی طرز پہ 3 مہینے میں یا 4 مہینے میں یا 2 مہینے میں ذہین ملک کی درخواستوں کا فیصلہ کریں, ان کے مرکزی کیس کو ڈیسائیڈ کر دیں, تو ذہین ملک صاحب کو ہو جاتی ہے سزا, ان کے شریک ملزموں کو بھی سزا ہو جائے گی. زرداری صاحب تب بچ جائیں گے صدارتی تصنع کی وجہ سے, ان کا ٹرائل اس کے بعد ہوگا. جتنے شریک ملزمان ہیں ان سے متعلقہ کیسوں میں, چاہے وہ فریال تالپور صاحب ہوں, چاہے کوئی اور ہو, چاہے کوئی سینٹ کا ممبر ہے, چاہے کسی کا ممبر ہے, وہ سب کے سب سزا بھگتیں گے, جیل جائیں گے, انلیس وہ پروٹیکشن لے لیں. جیسے بھی پی ٹی آئی کے پی میں بیٹھی ہے, وہ سندھ میں کہیں جا کے چھپ جائیں, پولیس ان کو اریسٹ نہ کرے. تو یہ بیسیکلی برا وقت ان کے لیے ہے, اس کا عمران خان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. میں بس یہی اسٹیبلش کرنا چاہ رہا تھا سارے معاملے میں, کیونکہ جب میں نے بھی یہ دیکھا کہ یہ تو فیک اکاؤنٹ کیس میں یہ ساری جائیدادیں پلیج ہونا اور یہ سارا پورا ایک اسموک اسکرین ایسی بنائی گی جیسے سارا کچھ عمران خان کے لیے ہو رہا ہے بھائی. اور جہاں تک پریزیڈینشیل امیونٹی کی بات ہے تو وہ گزشتہ کچھ دنوں سے خبر بھی چلی تھی کہ شاید آصف علی زرداری صاحب کی صدارت بھی خطرے میں ہے, کہیں کچھ ڈیسائیڈ ہو رہا ہے. اور اس کے بعد اب 27ویں آئینی ترمیم اور اس میں NFC ایوارڈ کا خاتمہ, اور اس حوالے سے بھی پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو زرداری صاحب بالخصوص انہیں خاصے اس معاملے میں اعتراضات ہیں. لیکن 27ویں آئینی ترمیم جن کو آئی ہے وہ بڑے زور سے آئی ہوئی ہے, تو یہ صورتحال ہے. دوسرا ایک معاملہ آپ کا یہ تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں انصاف کو مہنگا کر دیا گیا, کیا کہانی ہے؟ سر سستا اور فوری انصاف آئینی حق ہے ہر پاکستان کے شہری کا. اب سپریم کورٹ جو بنیادی حقوق کی محافظ ہے, ہر پریس ریلیز میں بھی چیف جسٹس یحییٰ آفریدی وہ اتنی محافظ ہے کہ وہ باہر انہوں نے لکھ کے لگا دیا, اس کے بعد ختم ہو گیا معاملہ. ہاں جی, اب ہوا یہ کہ ناظرین نے نئے رولز جو سپریم کورٹ نے بنائے ہیں 1980 کے رولز کو ختم کیا ہے اور 2025 کے جاری کیے ہیں. ان رولز کے مطابق جو فیسیں ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپیلوں کی اور باقی چیزوں کی, وہ ذرا سن لیں. اگر آپ نے کوئی بھی CPLA مینس کے ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرنی ہے سول نوعیت کی, اس کی آپ کو 2500 روپے فیس جمع کرانی پڑے گی, جو پہلے محض 500 روپے یا 1000 روپے ہوتی تھی. ٹھیک ہے. اگر آپ نے آئینی درخواست دائر کرنی ہے کانسٹیٹیوشن پٹیشن 184(3) کی, جو پہلے تو ایک خط کے اوپر بھی یا سادے کاغذ پہ آپ لکھ کے دیتے تھے, تو آپ کی درخواست 184(3) میں کنسیڈر ہوتی تھی, 100 موٹو ہوتا تھا, یا آپ کا کیس لگ جاتا تھا مفت میں ہی. اب وہ 2500 روپے آپ کو اس کے بھی دینے پڑیں گے, سادہ نہیں. وکیل کے پیسے لیتے ہیں, صرف عدالتی پیسے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ نے ریویو دائر کی ہے, ریویو میں 1250 روپے فیس ہے, ساتھ آپ کے ایک سیکیورٹی چلانا ہے 50,000 روپے کا. ٹھیک ہے. اور اگر یہ 50,000 روپے آپ فیس جمع نہیں کراتے, آپ ریویو دائر ہی نہیں کر سکتے. اور ریویو اگر آپ کا خارج ہو گیا تو 25,000 روپے آپ کو جرمانہ بھی ہے. اور یہ سیکیورٹی واپس بھی نہیں ملے گی؟ نہیں, واپس تو نہیں ہوتی نا. اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یعنی آپ کو ریویو پڑے گا 75,000 روپے کا. ہاں, صرف یہ وکیل کی ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کی بھی فیس الگ ہے, اور وکلا کی بھی. اگر لگائے نا تو 1 لاکھ روپے میں خالی وہ تیار کر کے دے گا, وکیل جو آپ سے پیسے لے گا وہ الگ ہے. اچھا, آگے آئیں جی. انٹرا کورٹ اپیل اگر آپ دائر کرتے ہیں سپریم کورٹ میں کسی فیصلے کے خلاف, تو وہ آپ کو 5,000 روپے اس کی کورٹ فیس دینی پڑے گی. اگر آپ نے وکالت نامہ جمع کروانا ہے وہ بھی آپ فری نہیں ہے ناظرین, 500 روپے اس کی بھی فیس جمع ہے. اور اگر کسی کیس آپ کے خلاف دائر ہوا ہے, آپ کو نوٹس نہیں ہوا, آپ کو انفارمیشن مل گئی خالی کہ یار یہ کیس آیا تو میں اپنا موقف اس میں جا کے دے دوں, وہ کیویٹ اس کو نام بولتے ہیں, کیویٹ فائل کرنے کے بھی آپ کو 500 روپے دینے پڑیں گے. اور اگر کسی وکیل نے اپیرنس خالی دینی ہے اپنی, 100 روپے اس کی بھی فیس ہے پر اپیرنس. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ایفیڈیوٹ اگر آپ نے کچھ بیان حلفی جمع کرانا ہے, تو بیان حلفی والا تیار کرنے والا جو اسٹامپ فروش آپ سے پیسے لے گا وہ الگ ہے, آپ کے جمع کرانے کے پیسے 500 روپے ہوں گے. کوئی بھی اگر آپ درخواست دیتے ہیں سپریم کورٹ میں اپنے مین کیس کے اندر, تو پر درخواست آپ کو 100 روپیہ دینا پڑے گا. اور جو انیکسچر آپ ساتھ لگاتے ہیں, انیکسچر مینس انیکسچر وہ ہوتا ہے کہ آپ نے ڈاکومنٹ ساتھ لگا دیا کوئی بھی, کہ جناب میڈیکل سرٹیفکیٹ ہے, انیکسچر اے, ساتھ کوئی ڈاکومنٹ ہے انیکسچر بی, عدالتی فیصلہ لگا دیا, تو وہ 100 روپیہ آپ کو پر انیکسچر آپ کو دینا پڑے گا. بات یہاں ختم نہیں ہوتی. یحییٰ آفریدی صاحب نے شروع میں آ کے کہا تھا ہم کاپی جو ٹیسٹڈ کاپی ہم ملتے ہیں, عدالتی فیصلے آپ کی فیور میں آ جائے, آپ کے خلاف آئے, یا اکثر ہوتا ہے کہ فیملی میٹر میں طلاقوں شلاقوں کے معاملات میں جہیز کے کیسز میں لوگ ہمیں کہتے ہیں فلاں فیصلے کی ہمیں کاپی نکلوا دیں. پہلے ہی ہوتا تھا ناظرین, وہ فارم آپ اسکرین کے اوپر اس وقت دیکھ رہے ہوں گے, میں نے ڈال دیا ہے. وہ سادہ سا ایک فارم تھا, آپ آئی ڈی کارڈ کی کاپی 10 روپے کی ٹکٹ ساتھ لگاتے تھے, آپ کو وہ 2 صفحوں کا 3 صفحوں کا آرڈر 10 روپے کی ٹکٹ کے اندر مل جاتا تھا. بعض اوقات اگر وہ آرڈر تھوڑا لمبا ہے تو آپ کو کہا جاتا تھا کہ 20 روپے کی ٹکٹ اور لگا دیں, وہ یہیں پہ خانے سے آپ ٹکٹ خرید کے اوپر لگا دیتے تھے. اب آپ وسیم صاحب پتہ ہے کیا ہوا ہے,
सुप्रीम कोर्ट का अदालती फैसला कोई भी आप देखें ना, पहले ऊपर टाइटल वो इतना लंबा आता है कि ऑलमोस्ट पहला पेज पूरा हो जाता है, दूसरे सिर्फ एक भी नहीं, बाज़ औक़ात तो मुतादिद पेजेस पे वो टाइटल और डिटेल होती है। एग्जैक्टली। अब हुआ नाज़रीन ये कि अब इन्होंने वो जो 10 रुपये वाला टिकट था वो बढ़ा के कर दिया है 1100 रुपये, 10 रुपये से 1100 रुपये, 1090 रुपये का उसके अंदर इजाफा किया है। और अब अगर वो पहले पेज पर टाइटल, दूसरे पे आपका ऑर्डर, उसके ऊपर स्टैंप लगी हुई है, साइन हुए हैं जजेस के, तो वो दूसरा पेज जब साथ लगेगा आपको 100 रुपये अलग देना पड़ेगा, तो वो 2 सफ़ों का ऑर्डर या 2 पेजेस आपको 1200 रुपये के मिलेंगे, जो पहले आपको 10 रुपये के मिलते थे। और ये तो मेरे ख्याल में जो भी यहाँ से फैसला आता है, जो भी यहाँ से फ्रीक आता है, उसका केस डिसाइड होता है, फैसला आता है, तो उसे तो अटेस्टेड कॉपी चाहिए होती है, और वो निकलता ही हर सूरत है, वो निकलवाना ही पड़ता है, वो उसको तो मजबूरी है। अच्छा, उसके अलावा ये जो नई दुकान खुली है सुप्रीम कोर्ट नामी कमाई के लिए, जब सर रिव्यू जो 50,000 रुपये का गया ना, पहले ये पता कितने का होता था? 5,000 रुपये का। तो खैर वो गुज़श्ता रोज़ हमने फालतू लगाया ना, गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि वफाकी वज़ीर ख़जाना साहब भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आ रहे थे, तो कहीं ये तो तय नहीं हुआ, एक तो आपने पेंडेंसी के मामलात को अब इसलिए इस तरह से कैटर करना है कि आप सिर्फ फ़ीसें ही इतनी बढ़ा दें कि लोग जो हैं वो यहाँ पर केस करने से घबराएं और आपकी पेंडेंसी भी ख़त्म हो जाए, और दूसरा आप इसको एक कमाई का ज़रिया भी बना लें। आप कह सकते हैं एक तो सुप्रीम कोर्ट को बजट आ जाएगा, पैसे आ जाएंगे, दूसरा ना ढोला होसी ना रोला होसी, आप कार्रवाई इतनी महंगी कर दें अदालती, वकीलों की भी फ़ीसें ज़्यादा हैं और एवार की ज़्यादा हैं, केस दायर करने की फ़ीसें इतनी ज़्यादा, ज़्यादा कोई वकील जेब से तो देगा नहीं, उस सूरत में फ़ीसें आप इतनी कर दें कि लोग दायर ही ना कर सकें और आप सारे जज बैठ के मौजे मारें कि केस मुक गए, होना से की करिए। तीसरे टॉपिक की जाने बढ़ते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 14 अगस्त को एहतजाज की कॉल दी थी, इमरान खान साहब ने भी कहा था कि लोग निकलें। कल से PTI के इंक्लूडिंग अलीमा खान साहिबा और PTI के सेक्रेटरी जनरल जो इस वक्त सलमान अकरम राजा साहब हैं, उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट आ रहा है कि जी 14 अगस्त को तो एहतजाज नहीं होता, 14 अगस्त को जश्न आज़ादी होती है, लिहाजा हम एहतजाज नहीं करेंगे, हम जश्न आज़ादी में शरीक होंगे और उसमें हम अपना मौक़िफ़ जो है वो ज़रूर रखेंगे, अपनी प्रेजेंस, अपनी एग्जिस्टेंस जो है वो ज़रूर दिखाएंगे। तो मेरे ख्याल में मैं ये समझता हूँ, इसमें मैं आपको कमेंट लेने से पहले क्विकली कि हमने ये देखा है कि गवर्नमेंट जो है वो इसको पोलिटिसाइज़ करने जा रही थी, गवर्नमेंट जो है वो इसको दूसरे तरीके से लेने जा रही थी कि 14 अगस्त को भी आज़ादी के दिन एहतजाज करना, वो जो PTI के ऊपर एक मुल्क दुश्मनी का टैग जो है वो लगा दिया जाता है और इस तरह से, तो उससे बचने के लिए गालबन ये कहा गया है। बाकी तो 14 अगस्त को पूरे मुल्क से लोग बाहर निकलते हैं, और लेकिन मुझे भी ये, मैं बाज़ औक़ात सोचता हूँ कि जब PTI के लोग 14 अगस्त को PTI और पाकिस्तान के झंडों के साथ बाहर निकलेंगे तो तब कैसे उनकी पकड़ दकड़ या कि तब कैसे उनके ऊपर जुल्म और बर्बरियत किया जाएगा। लेकिन वहीं पर मौजूदा रजीम को देखते हुए, सुने मौजूदा रजीम को देखते हुए तो मैं इस बात पे पहुंचा हूँ कि इनसे कोई बईद नहीं है, ये 14 अगस्त को भी कुछ कर सकते। यार वसीम साहब, आपने पिछला साल नहीं देखा, उससे पिछला साल नहीं देखा, पिछले 3 साल में क्या हो रहा है? 13 अगस्त की रात को जो PTI के झंडा लेके निकलता है, वो बाइक से पुलिस वाले खड़े हुए बाइकों से उनके झंडे खींच रहे थे, वो आप भूल गए हैं? PTI के लोग खाली चले पाकिस्तान के झंडे भी लेके निकले ना, उनका 14 अगस्त को निकल के पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाना भी 144 की खिलाफ वर्दी तस्वुर होगा क्या? वो 14 अगस्त को भी 144 होगा पूरे मुल्क में? सर होगा नहीं, लेकिन PTI के ऊपर लगा ही देंगे ना, पकड़ ही लेंगे आपके, किसी को पे 1 मिलियन डाल देंगे, किसी पे क्या डाल देंगे। तो PTI पाकिस्तान के हक में भी एहतजाज करेगी, जैसे फ़लस्तीनी हक में करती थी, पर्चे हो जाते थे, गिरफ्तारियाँ हो जाती थी, इसराइल के ख़िलाफ़ करते थे गिरफ्तारियाँ, पर्चे। अब वो पाकिस्तान के हक में निकलेंगे, आज़ादी मनाएंगे। मार्का हक में जब पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की ना, तो उसके बाद पंजाब में कुछ रैलीज़ निकली पाक फ़ौज के उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए, तो एक ही दिन में कोई 45 FIR दर्ज हो गई थी, लेकिन फिर वो एक ही दिन में सब ख़त्म भी हो गई थी। देखिए अब एक चीज़ है ना, पाकिस्तान ने जंग जीती है इंडिया से, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अब आप जंग जीतने का जश्न मनाने के लिए बाहर निकलो, उस पर भी आप पे FIR हो जाए, मतलब मैं तो चलें बहरहाल ये सैड स्टेट ऑफ अफेयर है। एक तरफ आप पूरी कौम को इनकरेज करें कि जनाब बाहर निकलें और जनाब सब अपनी प्रेजेंस शो करें, भरपूर जश्न मनाएं। वो तो गुज़श्ता रोज़ अडयाला जेल के बाहर जब पुलिस एक मरतबा फिर वो जो जुल्म की किताब है उसमें एक नया बाब रकम कर रही थी, बहनों को मुलाकात नहीं करने दी जा रही थी, गिरफ्तारियाँ और PTI के कारकुनों के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा था, तो मैं देख रहा था कि पुलिस की वैन्स पर सब्ज़ हिलाली परचम जो है वो लगा हुआ था और उनके यूनिफॉर्म के ऊपर भी पाकिस्तान का झंडा। तो मैं तो बुनियादी तौर पर मुझे तो बड़ा अफसोस हुआ। मेरा आखिरी 1 लाइनर नाज़रीन आपके सामने मैं रखता चलूँ कि हर वो शख्स जो सब्ज़ हिलाली परचम चाहे उसके सीने पे उनकी यूनिफॉर्म की सूरत में लगा है या उसकी गाड़ी पे एक परचम की सूरत में लगा है, अगर कोई भी गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दाम करेगा, नो मैटर वट, वो कोई शख्स भी है, कोई ओहदे पे भी बैठा है, तो मेरे ख़्याल में उस कौमी परचम की तौहीन करने वाला वो शख्स जो है, आम बंदा ही क्यों ना हो,
تو اس سے زیادہ کوئی شرمناک بات جو ہے وہ ہو نہیں سکتی. تو بہرحال مزید موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.